بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سو مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھے تو اس کو فکر و تندرستی سے پناہ ملے گی، قبر کی وحشت سے نجات ہوگی، مال و دولت سے نوازا جائے گا اور اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے.